ہوگی، بڑی فتح کا محلی لشکر جہاں امتی جلی ہوگی۔ لیکن یہ بچے
اگر آج اپنا ذہن بنا لیں کہ میرا ووٹ نہیں ہے لیکن میں اپنے گھر میں اپنے والدہ کو، اپنے والد کو، اپنے بھائیوں کو، اپنی بہنوں کو، ان کو میں راضی کروں گا، مجبور کروں گا کہ میرے مستقبل کے لیے گھر میں بیٹھنے کی بجائے ووٹ ڈال کے آؤ اور موم بتی پہ ووٹ ڈال کے آؤ، تو یہ بچے اپنا کردار ادا کر سکتے ہیں۔ یہ بچے اگر آج اپنے بزرگوں کو ووٹ ڈالنے کے لیے اور موم بتی پر ووٹ ڈالنے کے لیے راضی کریں گے تو آئندہ آنے والے الیکشن میں ان میں سے آدھے بچوں کا ووٹ بن چکا ہوگا، وہ ووٹر لسٹ میں ان کا اندراج ہو چکا ہوگا، وہ ووٹ پھر پکا ہے نا آپ کا۔ آج جو بچے کام کر رہے ہیں، آج جو بچے کام کر رہے ہیں جن کا ووٹ نہیں ہے لیکن وہ اگر آج جیے مہاجر کے نعرے لگا رہے ہیں، اگر وہ آج آفاق بھائی سے محبت کا اظہار کر رہے ہیں، تو تم جب بڑے ہو گے تمہارا ووٹر لسٹ میں اندراج ہوگا تو پھر تمہیں کسی کو کہنا پڑے گا کہ کہاں ووٹ ڈالو گے، پھر اپنی مرضی سے ووٹ ڈالو گے نا۔ چلو مولانا تم کھڑے ہو جاؤ، بچہ تمہارے منہ میں پان ہے، گٹکا ہے، یہ سارے بچے اس بات کا عہد کرو کہ تمہارے پاس تمہیں جیب خرچ کے 10 روپے ملتے ہیں، وہ 10 روپے ہوں یا 50، تم اب گٹکے ماں باپ پہ خرچ نہیں کرو، پرومس پرومس۔ یہ بچے اس 10 پیسے کو، 10 روپے کو، 100 روپے کو، اگر ایک آدمی کی پڑھائی پر 10 روپے سے گزارا نہیں ہو سکتا تو 10 بچے اپنے پیسے جمع کر کے کسی ایک بچے کو 100 روپے کی کتابیں منگا کے تو ان کو وہ پڑھے۔ اگر تم نے یہ کر لیا تو پھر تم واقعی جیے مہاجر کا نعرہ لگانے کا حق رکھتے ہو، اور اگر تم نے اپنے بڑوں کا کہنا نہیں مانا اور تم نے یہ ماوا اور گٹکا نہیں چھوڑا تو ظاہر ہے کہ پھر تم اپنے آپ کو تباہ کر رہے ہو، اور اگر تم اپنے آپ کو تباہ کر دو گے، تم اس نشے میں، اس ماوے میں، اس گٹکے میں اگر اس قابل نہیں رہے کہ تم اپنا بوجھ اٹھا سکو تو کیا تم اپنے گھر کا بوجھ اٹھا سکتے ہو؟ اور اگر تم اپنے گھر کا بوجھ اٹھانے کے قابل نہیں ہوگے تو کیا قوم کا بوجھ اٹھا سکتے ہو؟ تمہیں اپنے گھر کا اور اپنی قوم کا بوجھ اٹھانا ہے، اس لیے کہ تمہاری قوم کا بوجھ تو غیر آ کے باہر سے نہیں اٹھائے گا، تمہاری قوم کا سہارا تم کو بننا ہے، اور اگر تم اپنی قوم کا سہارا بننا چاہتے ہو تو اپنے آپ کو اس قابل بناؤ کہ تم پر لوگ فخر کریں، بجائے اس لیے کہ تم اپنے بزرگوں کے سامنے منہ چڑھا کر کے اوپر کر کے بات کر رہے ہو کہ منہ میں ماوا بھرا ہوا ہے، منہ میں گٹکا بھرا ہوا ہے، تم نعرے لگا رہے ہو تو ٹیڑھا منہ کر کے نعرے لگا رہے ہو، یہ نہیں ہونا چاہیے۔ کیا یہ بات سمجھ میں آئی؟ اگر یہ بچے مجھ سے پیار کرتے ہیں، اگر مہاجر لفظ سے پیار کرتے ہیں، تو آپس میں طے کرو کہ کوئی ماوا گٹکا نہیں کھائے گا، بلکہ جو پیسے ماوے گٹکے کے تم خرچ کر رہے ہو اس پیسے کو 10-20 دوست مل کے جمع کریں گے اور وہ جمع کر کے کسی ایک بچے کی کتابیں منگا کے دیں گے۔ یہ کرو گے؟ پرومس، وعدہ۔ اب بزرگ والا، یہ جتنے بزرگ ہیں یہاں پہ بچوں سے تعداد میں کم ہے، لیکن بزرگ جو لوگ بیٹھے ہیں، جو سمجھدار لوگ بیٹھے ہیں، میں جانتا ہوں کہ میری قوم کے لوگوں کے ساتھ زیادتی ہے۔ یعنی ایک وقت ایسا تھا کہ پوتی پوتاؤں کی برابر بچے یونٹ کے اوپر یونٹ انچارج بن کے بیٹھا کرتے تھے، اور ہمارے بزرگ ڈر رہے ہوتے تھے کہ ادھر سے میں گزرا تو یہ کہیں مجھے روک نہ لے، آواز نہ لے دے۔ ہمیں یاد ہے کہ ہمارے ہاں ایک زمانہ ایسا بھی تھا کہ بڑے بڑے بدماش محلے کے بزرگوں کے سامنے سر جھکا کے چلا کرتے تھے کہ ہمارے بزرگ ہیں، یہ ہماری قوم کی اقدار تھی، ہماری قوم کا کلچر تھا۔ یعنی مجھے، میں کئی مرتبہ مثالیں دے چکا ہوں، ہر جگہ کہہ لیتا ہوں، نوشے کا نام سنا، نوشا بدماش، اتنا بڑا نام تھا، بڑے بڑے بدماش اس کے نام سے کانپتے تھے، لیکن جب علاقے میں وہ جاتا تھا اور اگر وہ غلطی سے نشے کی حالت میں چلا جاتا تھا تو محلے کے بزرگ اس کو جوتا اتار کے جوتے سے پٹائی کرتے تھے کہ تو شراب پی کے علاقے کے اندر آیا، اور وہ سر جھکا کے پٹتا تھا۔ لیکن ایک زمانہ ایسا بھی گزرا کہ آپ کسی بچے کو ڈانٹ نہیں سکتے تھے کہ وہ یونٹ سے لڑ کے لا کے آپ کی بے عزتی کر سکتا تھا، ایسا دور بھی گزرا۔ لیکن آج پھر دوبارہ بہتری کی طرف ہم جا رہے ہیں،
اپنا کردار ادا کیجیے. اپنے بچوں کو غلطی سے روکنے میں ہچکچاہٹ محسوس مت کیجیے. اگر آپ نے آج اپنی اس نسل کو غلطی سے نہیں روکا تو ہم پھر آنے والی نسلوں کو کیا مستقبل فراہم کریں گے؟ ہمیں ان بچوں کو غلطی سے روکنا ہے. پھر آپ سے ایک اور لاسٹ گفتگو کرنی ہے, ہم 5 کی جگہ 10-15 منٹ ہو گئے میرے خیال میں, کہ ہم ایک وعدہ اگر آپ سے لینا چاہیں گے جو مائیں بہنیں بیٹھی ہوگی اور آپ ہوں, موم بتی پہ ووٹ ڈالنا پروگرام ہے, یہ بزرگ جو بیٹھے پروگرام ہے, موم بتی پہ اس لیے ووٹ نہیں ڈالنا ہے کہ آفاق احمد یا اس کے ساتھی آپ کے ووٹ سے منتخب ہو گئے تو کل آپ کے علاقے میں گٹر لائن نہیں بہے گی. یہ ووٹ اس لیے نہیں ڈالنا ہے کہ آفاق احمد یا اس کے ساتھیوں کو آپ ووٹ ڈالیں گے تو کل یہاں پانی آنا شروع ہو جائے گا. سب چیزیں ممکن نہیں ہیں. انتخاب جیتے یا ہارے ہم آپ کے ساتھ کھڑے, چاہے پانی آئے نہ آئے. ہم اپنی عوام کے درمیان پہلے بھی تھے, آج بھی ہیں, اس لیے ووٹ نہیں دینا. ہمیں ووٹ اس لیے چاہیے کہ ہم آپ کے اس ووٹ سے یہ ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ سندھ کے شہری عوام علیحدہ صوبہ چاہتے ہیں اور اس کی حمایت میں ووٹ ڈالا ہے. ہمیں صرف حمایت چاہیے. کیا جنوبی سندھ صوبے کی حمایت میں آپ ووٹ ڈال سکتے ہیں؟ اگر ووٹ ڈالیں گے تو انتخابی نشان کیا ہے؟ اگر موم بتی پہ ووٹ ڈالنے کا وعدہ کیا ہے تو وعدے کے اوپر یہ بات میں نے ابھی آج ایک جگہ پہ کہی تھی, دوہرا دیتا ہوں کہ امیر آدمی نوٹ اپنے دانت سے دبا کر رکھتا ہے اور وہ نوٹ کی خاطر, پیسے کی خاطر اپنی زبان کو جب چاہتا ہے پلٹ دیتا ہے. غریب آدمی کے پاس زبان کے علاوہ کچھ نہیں ہوتا, زبان پہ مر بٹتا ہے غریب آدمی, اس لیے کہ اس کی خودداری, اس کی غیرت اور اس کا فخر اس کی زبان ہوتی ہے. میں نے اسی لیے آپ سے کہا کہ مجھ سے وعدہ کیجئے, آپ نے زبان دیے, اس زبان کا یہ خیال رکھیے کہ غریب آدمی کے پاس زبان کے علاوہ کچھ نہیں ہوتا. آپ نے زبان دی ہے تو چاہے الارم لگا کے سونا, لیکن صبح اٹھ کے ووٹ ڈالنے کے لیے جانا ہے. اس لیے نہیں کہ ہم انتخاب میں جیت جائیں گے تو آسمان کے تارے توڑ لائیں گے. ہم سیاسی لوگ ہی نہیں ہیں. ہم آپ سے یہاں جھوٹے وعدے کر کے جائیں گے ہم تو یہ کر دیں گے اور وہ کر دیں گے اور اسمبلی میں جا کر انقلاب برپا کر دیں گے. الطاف کا جو زمانہ تھا وہ مہاجروں کا عروج تھا, اس سے زیادہ ووٹ مل ہی نہیں سکتا تھا. ایسا ہے یا نہیں ہے؟ اپنی آنکھیں بند کر کے لوگوں نے بولا, اس سے زیادہ ووٹ کبھی کسی کو مل سکتا ہے؟ الطاف کا وہ سارا مینڈیٹ جو الطاف کے زمانے میں مہاجر قوم نے مہاجر نام پر الطاف کو دیا تھا, وہ سارا مینڈیٹ کسی اور کو منتقل کر دیا جائے, اس کے باوجود کوئی انقلاب نہیں آئے گا. اس لیے اسمبلی میں دلائل پر فیصلے تھوڑی ہوتے, اس سندھ اسمبلی کے اندر حقائق پر فیصلے تھوڑی ہوتے. آپ انہیں دلائل دیں گے تو دلائل تھوڑی سنتا ہے کوئی, وہاں تو اکثریت کی بنیاد پر فیصلے ہوتے ہیں اور ہم اکثریت میں ہیں نہیں. اس کا مقصد ہے ہم اپنے حق میں کبھی کوئی فیصلہ نہیں کروا سکتے. ہمیں علیحدہ صوبہ حاصل کرنا پڑے گا جہاں ہمارے وسائل پر ہمارا اپنا اختیار ہو, جہاں میرے بچے جو گٹکا اور ماوا کھا رہے نا یہ بھی کسی اچھے اسکول میں پڑھ سکیں. یہ گورنمنٹ کے اسکولوں کے اندر نہ ڈیسک ہے, نہ کتابیں ہیں, نہ ٹیچر ہیں. ہمارے پیسوں سے جو ٹیکس وصول کیا جاتا ہے ان ٹیکسوں سے پنجاب میں بھی اور سندھ میں بھی تعلیمی ادارے چل رہے ہیں. وہاں پر اسکول جانے والے بچے کو وظیفہ ملتا ہے, اس کے گھر والوں کو وظیفہ ملتا ہے, اس کے گھر والوں کو پیسے ملتے ہیں کہ بچے کو اسکول بھیجے. سندھ کے دیہات میں اگر پانچ بچے اگر ہیں اور ان کو پڑھنا ہے تو ان کے لیے ٹیچر گورنمنٹ اپوائنٹ کرے گی, ان کے لیے اسکول تعمیر کیا جائے. 5 بچے گاؤں میں, اس شہر کی آبادی 3 کروڑ سے زیادہ ہے. 1992 سے لے کر آج تک کوئی نیا کالج تعمیر نہیں ہوا. اس شہر کے لوگوں کو بھیڑ بکری کی طرح, غلاموں کی طرح رہنے پر مجبور کیا جا رہا ہے صرف اس لیے کہ ہم اپنے حق کے لیے متحد ہونے کے لیے تیار نہیں ہیں. اگر ہم متحد ہو کر کہیں گے بھائی بس بہت ہو گیا, ہمارے پیسے سے تم نے جتنی عیاشی کرنی تھی کر لی, ٹیکس میں دے رہا ہوں,
ٹیکس میری قوم دے رہی ہے. اس پورے پاکستان کا اگر جو آمدنی ہوتی ہے اس کا 70% صرف کراچی دیتا ہے، 70% صرف کراچی دیتا ہے. اگر پورے سندھ کے وسائل کو ہم دیکھیں تو پورا سندھ اگر کماتا ہے تو اس کا 92% صرف کراچی دیتا ہے، 8% پورا سندھ مل کے دیتا ہے. میں کما کے پورا پاکستان پال رہا ہوں لیکن میرا بچہ بھوکا ہے. میں کما کے پورے پاکستان میں سڑکیں بنوا رہا ہوں، میری سڑکیں ٹوٹی ہوئی ہیں، میرے پیسے سے اسکول چل رہے ہیں، میرا بچہ اسکول کے بغیر تعلیم کے بغیر روڈوں پہ گھوم رہا ہے. یہ کون سا انصاف؟ میں چاہتا ہوں کہ میرے پیسے پر میرا اختیار ہو، میرے وسائل پر میرا اختیار ہو، اور وہ اسی صورت میں ممکن ہے جب ہم علیحدہ صوبہ حاصل کریں. وہاں ہماری حاکمیت ہے، ہمیں بھی اس ملک پر حکومت کرنے کا حق چاہیے. اس لیے کہ جس طرح باقی لوگ اس پاکستان کے شہری ہیں، میں بھی تو اسی پاکستان کا شہری ہوں. میں حاکمیت سے محروم ہوں. ہر قوم کو صوبائی سطح پر اس کو حاکمیت کا حق حاصل ہے. مجھے نہیں، میں بھی اپنا صوبہ الگ چاہتا ہوں جس طرح باقی لوگوں کا صوبہ، تاکہ وہاں میرے وسائل پر میرا اختیار ہو، میں اپنے بچوں کے لیے اچھے اسکول بنا سکوں، اپنے لوگوں کے بہتر علاج کے لیے اچھے ہاسپٹل بنا سکوں. میں ان ٹوٹی ہوئی سڑکوں پر، ابلتے ہوئے گٹروں پہ کب تک اس نسل کو گھومتے ہوئے اور پھرتے ہوئے دیکھوں گا؟ میں چاہتا ہوں کہ میرے شہر بھی لاہور کی طرح رونق والے شہر بنے، سڑکیں اسی طرح تعمیر کی جائے جس طرح پنجاب میں، اسی طرح پنجاب میں. اور اس کے لیے میں نے آپ سے دیکھا، میں نے اس لیے ووٹ آپ سے نہیں مانگا، یا ووٹ آپ سے اس لیے میں نے درخواست نہیں کی کہ ہم کل کو انقلاب پر پکڑیں گے. مجھے صرف حمایت چاہیے. یہاں آفاق تیرے اس موقف کی ہم حمایت کرتے ہیں کہ اس سندھ کے اندر رہ کر اب حقوق حاصل نہیں کر سکتے، ہمیں علیحدہ صوبہ چاہیے. ہم اس علیحدہ صوبے کے حصول کی جو تو جدوجہد کر رہا ہے، ہم اس جدوجہد میں تیرے ساتھ رہیں. مجھے وہ سپورٹ چاہیے اس ووٹ کے ذریعے. اس ووٹ کے ذریعے کل ہم گٹر بھی صاف کروا سکتے، اس ووٹ کے ذریعے کل ہم پانی بحال نہیں کر سکتے. ہمیں اعتماد چاہیے. اس اعتماد کے ووٹ سے، اس اعتماد کی طاقت سے ہم صوبہ حاصل کرنا چاہتے ہیں. جب صوبہ حاصل کریں گے تو پھر نہ گٹر ابلے گا، نہ سڑک ٹوٹی نظر آئے گی، نہ اسکولوں کے اندر ڈیسکیں غائب ہوں گی، ہر چیز موجود ہوگی. اس لیے کہ میرے وسائل میری قوم کو پالنے کے لیے بہت ہے. جب میں پورے پاکستان کو پال سکتا ہوں تو اس شہر کو سنوارنا کوئی مسئلہ نہیں ہے. میں آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں آپ یہاں آئے. اور بچوں سے میں نے جو وعدہ لیا ہے کہ تم نے اگر ماما دودھ کا یہ نہیں چھوڑا تو تم اپنے گھر کو بھی سپورٹ نہیں کر سکتے اور تم اپنی قوم کا سہارا بھی نہیں بن سکتے. آج آفاق یہ دعویٰ کرتا ہے کہ میں اپنی قوم کے لیے جدوجہد کروں. آفاق زندگی بھر نہیں کر سکتا. کل یہ جدوجہد کا یا اس تحریک کا عالم تمہیں لے کر آگے بڑھنا ہے، لیکن تم اپنے آپ کو اس ماوہ دکے سے تباہ کر لو گے تو آفاق کے بعد اس تحریک کو آگے کون چلائے گا؟ تمہیں چلانی ہے نا. اپنے آپ کو تعلیم کی طرف لے کر جاؤ، اپنے آپ کو پڑھنے کی طرف لے کر جاؤ، اپنے آپ کو یہ موٹر سائیکلوں کے ریٹس اور یہ گٹکے کے اندر تباہ نہیں کرنا. ٹھیک ہے، وعدہ سارے بچوں کا وعدہ ہے. چلو یہ کل نکلو اور ہر گلی میں، ہر گھر میں جا کے لوگوں کو کہو گے کہ جا کے ووٹ ڈال کے آنا ہے موم بتی پر جنوبی سندھ صوبے کی حمایت میں، اور اپنے گھر والوں کو 25 جولائی کو خود لے کر ووٹ ڈالنے کے لیے لے کے جاؤ. ٹھیک ہے، تمام ماؤں بہنوں کا پرومس، ووٹ ڈالنے جائیں گے سب لوگ. چلو آپ اللہ کا، ہاں عباسی برادری اور میر عالم برادری، ایک تو سارے لوگ اپنے اپنے برادری کے سسٹم کو مضبوط کریں. یہ برادری سسٹم ہم نے توڑا تھا، لیکن اب پھر کہتا ہوں اس برادری سسٹم کو مضبوط کیجیے. اس لیے کہ یہ برادری سسٹم ہمارے مسائل کو ہمارے گھر کی پنچایت میں ختم کر سکتے ہیں. ہم اپنے مسائل، اپنے چھوٹے چھوٹے جھگڑے برادریوں کے بڑوں کے ساتھ بیٹھ کر بڑوں کے فیصلے پر ختم کر سکتے ہیں. اگر یہ برادری سسٹم مضبوط ہوگا تو ہماری قوم کے بچوں کو تھانے نہیں جانا پڑے گا، ہم اپنے فیصلے خود کرنا شروع کریں گے. اس برادری سسٹم کو مضبوط کیجیے. آپ سب کا یہاں آنے پر شکریہ، اور آپ سے جو میں نے وعدہ لیا ہے اس وعدے کو آپ نے نبھانا ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابی اور کامیابی